वेलकम एवरीवन। मैं चाहूँगी कि सब अपनी आंखों को बंद करें। हर एक दिन खुदा का दोस्त हम अपने आप को खुदा में तेरे ताबे करते हैं। सब अपने आप को तेरे ताबे करते हैं। खुदा मैं सबके दिलों का, सोचों को, ख्यालों का सीमा तुझे देती हूँ। मैं अपने आप का सीमा तुझे देती हूँ। हमें सुनने वाले कान देना, कबूल करने वाला दिल रखा करना। देख खुदावन ये रस्म नहीं खुदावन बल्कि अमली तौर पर ये कलाम इनकी ज़िंदगी में कायम होगा। ये कलमा जो बोला गया है खुदावन ने वो इनकी ज़िंदगी में कसरत की बरकत को लेकर है। ये होगा ये नहीं बोलने वाला तेरा रूप होगा। मैं खुद को पीछे कर दूँ और तुझे आगे हम सब अपने आप को पीछे करते हैं खुदा और रूहानी तौर पर तेरे जोर को, तेरी कुव्वत को, तेरे जलाल को, तेरी कसरत की बरकत को अपनी जिंदगियों में क्लेम करते हैं खुदावन, क्योंकि इसके बगैर हम कुछ नहीं है खुदावन। हमारी जिंदगियां इसके बगैर कुछ भी नहीं है खुदावन। ये हो ये तेरा खास फजल चाहते हैं, तेरी खास बरकत को मांगते हैं। यीशु के नाम से मांगती और मांगती उसी में आप सबकी सलामती हो। मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर जी का, हिदाबर जी का, जिन्होंने इस काबिल समझा कि आज के इस पाक दिन को हम सब में सेलिब्रेट हो और इस काबिल समझा कि मैं इस कलमे की खिदमत को पेश कर सकूँ। मैं इस लायक नहीं हुआ, लेकिन खुदा अपनी खाकसार जिंदगियों को इस्तेमाल करता है। खुदा अपने बंदों को इस्तेमाल करता है अपने जलाल के लिए। आप सब अनमोल और साथ खुदा सबको इस्तेमाल करता है। ये खुदा का गहरा और खास जो कलमा आज मैं पेश करने वाली हूँ वो है चौथा कलमा। और ये कलमा जब मैं तैयार कर रही थी तो खुदा ने मुझे जो बहुत गहरी चोट लगाई और मैं कहती खुदावन ये क्या है। खुदा कहते हैं ये जुदाई है। और जुदाई जो है ना वो बर्दाश्त के बाहर होती है। जुदाई हम हमारे माँ बाप जब हमें छोड़ जाएं या हमारे अजीज हमें छोड़ दें तो हम उस जुदाई को ना फेस नहीं कर पाते। हम कहते हैं बस हमारी एंड होगी। तो जब बाप आसमानी बाप छोड़ जाए तो फिर सोचे क्या लेवल होगा। मैं चाहूँगी कि सब सिर्फ 10 मिनट में लोगे से ज़्यादा नहीं, सब अपने आप को मुकम्मल तौर पे अपना कनेक्शन जो आँखें बंद करके सुनना चाहता है वो आँखें बंद करके सुने। सिर्फ अपना कनेक्शन जो है ना वो खुदा के साथ होगा। सिर्फ अपना कनेक्शन खुदा के साथ। यीशु मसीह के सलीब पर किए गए 7 सलीबी कलमात में से जो चौथा कलमा है वो कफारे के अमल को ज़ाहिर करता है। जो 7 सलीबी कलमात का एक मरकजी कलमे के नाम से जाना जाने वाला कलमा है। और ये कलमा आज हमारे ईमान की बुनियाद है। ईमान की बुनियाद क्यों है? क्योंकि हमारा ईमान है कि उसने हमारे लिए जान दी है और ये हमारी बुनियाद है कि वो मुकम्मल कफारा था। वो मुकम्मल तौर पे हमारे लिए आजिज़ हुआ। उसने हमारे लिए सलीब को उठाया। उसने हमारे लिए सलीब की लानती मौत को अपनी ज़िंदगी में कबूल किया। कैसी मोहब्बत थी, कैसा खास फजल था। खुदावन यीशु मसीह सिर्फ एक इंसान नहीं था, वो एक आम इंसान नहीं था, वो एक बशर नहीं था, वो एक खुदा था। और इस बात की गवाही जो है वो हमें बाइबल मुक़द्दस में मिलती है। यूहन्ना पहला बाब उसकी 1-2 आयत में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और यही कलाम खुदा था जो इब्तिदा में खुदा के साथ था। ये कलाम मुजस्सम होकर आया। ये कलाम मुजस्सम होकर आया। इंसानी बदन इसने इख्तियार किया ताकि खून बहाए, क्योंकि खून बगैर खून बहाए मुआफ़ी नहीं, ठीक है। इसलिए खुदा बदन इख्तियार करके ज़मीन पर आया हमारे लिए, ताकि वो एक कामिल और एक पाक लहू को बहा सके, क्योंकि पाक लहू उसके बगैर किसी का नहीं है। कोई इंसान इस बात का दावा नहीं कर सकता कि उसका लहू पाक है। इस बात का दावा वो तब कर सकता है जब उसके अंदर हमारे जिंदा खुदा का लहू हो, और ये उनके दरमियान होता है जो उसके मुकम्मल कफारे पर सच्चा ईमान रखते हैं और कहते हैं कि वाकई खुदावन तू मेरा खुदा है और मेरे अंदर जो लहू है खुदावन को तेरा दिया हुआ है। दुनिया के जो सारे काम होते हैं ना, हम कहते हैं खुदावन ये सब काम फर्स्ट प्रायोरिटी है, सब कामों को हम तरजीह देते हैं। लेकिन जो खुदा के काम है ना उसको हम तरजीह नहीं देते, उसको हम पीछे कर देते हैं, उसको हम कहते हैं हमारे पास टाइम नहीं। लेकिन खुदा ने क्या किया? पूरी दुनिया के लिए फर्स्ट प्रायोरिटी हमें दी। उसकी मोहब्बत कैसी है, उसने फर्स्ट प्रायोरिटी हमें दी। उसने हमारे लिए अपने बेटे को कुर्बान किया। ये खास फजल है, ये खास फजल है मेरे से। तो ये खास फजल है, इसको हम निगलेक्ट नहीं कर सकते, इसको हम रद्द नहीं कर सकते। अगर हम ये कहें कि हम नॉर्मल हम चल फिर रहे हैं
تو یہ ہماری بہت بڑی بے وقوفی ہوگی اگر ہم یہ کہیں کہ یہ اس کے فضل کے ساتھ ہے کہ ہم چل پھر رہے ہیں، یہ اس کا فضل ہے کہ آج ہم ابلیس کے چنگل میں نہیں ہیں، آج ہم آزاد ہیں، تو یہ اس کا خاص فضل ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہوئے۔ جب ہم گناہ کرتے ہیں نا تو تب ہم خدا کے جلال سے محروم ہوئے۔ جب ہم گناہ نہیں نہ کرتے تو پھر ہم خدا کے ساتھ لنک میں رہتے ہیں، خدا کا روح ہمارے ساتھ چلتا رہتا ہے، اور خدا جو ایسا خدا ہے وہ گناہ کو نہیں دیکھ سکتا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس کا اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خدا کی محبت دیکھے۔ کوئی ہے جو کہہ سکتا کہ میں اپنے بیٹے کو چلے 1 سال کے لیے چرچ کی خدمت کے لیے دیتا ہوں اور اس کو میں دن رات نہیں دے سکتا، صرف اتنی سی قربانی؟ امپاسبل۔ اور مائیں تو تڑپ اٹھیں گی، مائیں بچوں کو باہر بھیج دیتے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نہیں رہ سکتے اپنے بچوں کو بغیر، تو خدا نے تو اس کو موت ہی والے کر کے یہ ہماری محبت ہے کہ ہم خدا ہمارے ساتھ اپنا ریلیشن دکھانا چاہتا ہے کہ میں تم سے کیسی محبت کرتا ہوں، تاکہ محبت کو ہم کاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ خدا کی محبت کو آج ہم جج کر لیں نا تو آج ہم گھر جائیں اور ہم سب چیزوں کو چھوڑ کے ہم کہیں خداوند ہمیں معاف کر، ہم نے اپنی زندگی کے ان ایام کو ان وقتوں کو خداوند تجھے نہیں دیا جو دور رکھنے کے قابل، ہم کہیں خداوند ہمیں معاف کر کہ ہم نے تجھے وہ ٹائم نہیں دیا، ہم نے تجھے وہ زندگی کے وہ لمحات نہیں دیے، ہم نے روپے پیسے کی وہ برکت تجھے نہیں دی، ہم نے اپنا بدن تجھے نہیں دیا، ہم نے چرچ کی صفائی نہیں کی، ہم نے اپنی ہر چیز پر ہم غور کریں۔ خدا میں اپنی آج سلاد کے لیے تیرا شکر کرتے جو تجھے مجھے دیا، لیکن اس کو تو میں تیرے راہ پر لا ہی نہیں سکی۔ پھر ہم اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر غور کریں کہ یہ کیا ہوا میرے ساتھ۔ خدا نے ایسی محبت رکھی کہ اکلوتا بیٹا، صرف ایک ہی بیٹا تھا تو اس نے ہمارے لیے دے دیا، اور ہم خدا کے لیے کیا کرتے ہیں؟ متی 27 باب اسی 45 سے 46 آیت اور مرکز 15 33 سے 34 آیت میں یہ کلمات درج ہے۔ میں آپ سب کے سامنے یہ کلمہ پڑھوں گی۔ اور دوپہر سے لے کر تیسرے پہر تک تمام ملک میں اندھیرا چھایا رہا، اور تیسرے پہر کے قریب یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر کہا، ایلی ایلی لما شبقتنی، یعنی اے میرے خداوند، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ جب اس کلمے کو میں پڑھ رہی تھی تو خدا نے ایک گہرا بھید کھولا۔ جب ہم کسی کو کہتے ہیں نا کہ یہ میرا ہے تو اس کے دوسرے بھی ہاتھ پہ ہم یہ کہہ رہے تھے کہ میں تیرا ہوں، ٹھیک ہے۔ جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ سسٹر ایمی ہے، میں کہتے ہیں سسٹر ایمی میری ہے، تو دوسری طرف میں یہ بھی کہہ رہی تھی کہ سسٹر ایمی میں تیری ہوں۔ تو خدا کہہ رہا ہے اے میرے خدا، اے میرے خدا، کتنی دہائی سے، کتنی عاجزی کے ساتھ وہ کہہ رہا ہے کہ خداوند میں تو تیرا ہوں، تو میرا خدا ہے، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ میں تو تیرا تھا، میں نے تو تیری مرضی کو پورا کیا، میں نے تو فرما برداری کو شو کیا، میں نے تو اپنے آپ کو عاجز کر دیا، میں نے اپنے آپ کو خالی کر دیا، تو نے مجھے چھوڑ دیا۔ کم سے کم جب مشکل حالات ہوتے ہیں نا تو کہتے ہیں کہ سب چھوڑ جاتے ہیں، کوئی بھی آپ کے ساتھ نہیں رہتا۔ تو خدا کے اوپر یہ پیک پوائنٹ تھا، مشکلات کا، تانوں کا، اذیت کا، تماچوں کا، لوگوں کی باتوں کا پیک پوائنٹ تھا۔ گرمی کی حالت تھی اور بدن پر کوڑے تھے، سر پر کانٹوں کا تاج تھا، صلیب پر لٹکا ہوا تھا، باڈی اس بات کی اجازت نہیں دے رہی تھی کہ وہ کچھ بول بھی سکے، لیکن وہ چلا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اے خداوند، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ خدا کا چھوڑنا نا اس خوف سے ڈرے۔ بس آج ہم کیونکہ کہتے ہیں نا کہ جب خوف کو رکھ لیتے ہیں نا تو پھر ہم ہر برائی سے دور ہو جاتے ہیں، تو جب برائی سے دور ہو جاتے ہیں پھر خدا کے نزدیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یسوع مسیح کا چوتھا کلمہ جو ہے وہ تریکیم کے دوران کہا گیا جانے والا کلمہ تھا۔ 3 کلمے روشنی میں اور چوتھا کلمہ تریکی میں بولے جانے والا کلمہ تھا۔ پہلا کلمہ معافی، دوسرا نجات، تیسرا محبت اور ذمہ داری کے لیے بولے جانے والا کلمہ تھا، اور آخری 4 کلمات جیسس کرائسٹ نے اپنے لیے بولے۔ دوپہر سے لے کر تیسرے پہر تک تمام ملک میں اندھیرا چھایا رہا، اور تمام ملک سے مراد ملک معاہدہ تھا جو بنی اسرائیل کو خداوند کی طرف سے میراث کے طور پر دیا گیا تھا۔ 12 سے 3 بجے جو تریکی چھائی گئی تھی، یہ عجیب دور، ابھی 12 سے 2 بجے اس میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ کب سے اندھیرا ہو جائے، اور ایسا خوفناک اندھیرا تھا کہ بہت ہی زیادہ، اور ایک معجزانہ طریقے سے یہ اندھیرا جو تھا وہ آ گیا تھا۔ یہ اندھیرا ہو سکتا ہے کہ خدا اپنے بیٹے کو دیکھ سکے کہ یہ کتنی طریقی ہے اور کیسے میرا بیٹا
जो है वो मेरी फर्माबरदारी कर रहा है। हम अपने माँ बाप की कितनी फर्माबरदारी करें, कभी हमने नहीं सोचा। हम माँ बाप की क्या, हम किसी बड़े की फर्माबरदारी नहीं कर सकते, ईगो आ जाती है। लेकिन खुदा की ईगो सब कुछ खुदा ने पीछे। खुदा को पता था कि वो आसमान से आया, खुदा को पता था कि वो जिंदगी मौत का इख्तियार रखने वाला, खुदा को पता था कि वो तख्त का वारिस है। लेकिन उसने ये क्या किया, हमारे लिए जमीन पर आके अपनी आजिज़ी को उसने शो किया। बहुत से राइटर्स बताते हैं कि ये तरीके जब बनी इस्राइल के मुल्क पे आई थी तो लोग ये कहते थे कि ये ना शायद सूरज जो है वो स्याह हो गया है, उस वजह से आई है। बहुत से लोग कहते थे कि ये बस वैसे बातों की वजह से हो गया। लेकिन ये तरीक, बहुत से राइटर्स इस बात को बयान करते हैं कि ये तरीके सिर्फ बनी इस्राइल पर नहीं थी बल्कि पूरी दुनिया पर थी। और ये इस बात की गवाही हमें बाइबल मुकद्दस में हम सुनते भी हैं कि खुदा ने पूरी दुनिया के लिए हमारे गुनाहों को उठाया। तो जाहिर सी बात है वो तरीके पूरी दुनिया के ऊपर थी जो खुदा ने अपने ऊपर ले ली। फरौन की सख्त दिली के सबब से भी 3 दिन की तरीकी आई। 3 घंटे की तरीकी खुदा की तरफ से मौजज़ाना तौर पर दुनिया में पेश हुई, जो तमाम बनी इस्राइल के लिए एक अफसोस का निशान था। ये तरीकी जो थी वो एक अफसोस का निशान था खुदा की तरफ से। वो क्यों? क्योंकि वो मसीह की आमद को समझ नहीं पाए थे। वो जिसको सलीब चढ़ा रहे थे वो ये नहीं समझ पाए थे कि ये कौन है। वो ये जान ही नहीं पाए थे कि ये तो बादशाहों का बादशाह है। खुदा की ज़ात पाक है और वो गुनाह को नहीं देख सकती, नहीं ना देख सकती। जब खुदा की ज़ात पाक है वो गुनाह को नहीं देख सकती, तो जब खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान दी ना, तो उसके ऊपर हर किस्म का गुनाह जो हम सबों के गुनाह थे और जो आज भी हम गुनाह कर जाते हैं, वो सब गुनाह उसने सलीब पर हमारे लिए उठाए। जब गुनाहों का बोझ कसरत के साथ खुदा के ऊपर आया, तब खुदा ने अपना मुंह मोड़ लिया। मेरे अजीजों, आज ये सोचने की बात है कि आए खुदावंद तू मेरे से मुंह ना फेर ली, खुदावंद तू मुझ पर खास फजल करी कि मैं ऐसा कोई गुनाह ना करूं कि तू जैसे तूने अपने बेटे से मुंह फेर लिया था, कहीं तू मेरे से भी ना मुंह फेर। खुदावंद बातों बातों में खुदावंद मुझ पे अपने रहम को जाहिर करी, खुदा मुझ पे अपने दर्द को जाहिर करी और मुझे उस तौर पे खुदावंद संभाली जिस तौर पे मैं लायक हूँ। तू मुझे लायक बन, तू मुझे अक्ल दे, तू मुझे फहम दे, तो अपना खौफ मेरे अंदर रख ताकि मैं हर बदी से, हर गुनाह से नफरत कर सकूं, ताकि तू मुझसे कभी नफरत ना कर सके, तू मुझसे अपना मुंह ना फेर सके। तरीकी जो है वो खुदा के गज़ब और अदालत को जाहिर करती है। यसाया 5, 13 और 60 बाब में, योएल 2 और 3 बाब में, मरकस 13 बाब, लूका 21 बाब, अमोस 5 बाब, सफिया 1 बाब, मत्ती 24 बाब, अमान 2 बाब। इन तमाम आयात में हम खुदा के गज़ब को देखते हैं जो तरीकी की सूरत में दुनिया पर आया। तरीकी जो थी वो एक इलाही गज़ब के साथ इस लिंक को जोड़ा गया। मत्ती 6 बाब उसकी 30 आयत में लिखा है, इसको अंधेरे में डाल दो जहाँ रोना और दांतों का पीसना है, और खुदावंद यीशु मसीह इस अंधेरे में से गुजरा ताकि हम नूर में चलें। कहते हैं ना जब हमें जहन्नुम में जाना ना, वहाँ पर रोना और दांतों का पीसना होना। और जहन्नुम में क्यों जाना है? तो अपने गुनाहों की वजह से, अपनी गलतियों की वजह से, अपनी खताओं की वजह से। लेकिन खुदा ने वो जो तरीकी थी वो जहाँ पे रोना दांतों का पीसना था, वो खुदा ने हमारे लिए सलीब पर उस टाइम को गुजारा जो वो तरीकी में था। यसाया 53 बाब में लिखा है कि वो गुनाहगारों में शुमार किया गया जो गुनाह से वाकिफ ना था, वो हमारे लिए गुनाहगार बना। ये सारे रेफरेंस बाइबल में से हैं। देखें खुदा की मोहब्बत जगह जगह हमें मिलती है। वो हमारे लिए गुनाहगार, जिसकी कोई खता ना हो, अगर हमारी कोई मिस्टेक ना हो तो हम चला चला के कहते हैं मैं तो गुनाहगार नहीं, मैंने तो गलती नहीं की, मैंने तो गलती नहीं की। लेकिन वो आराम से बिल्कुल बेजुबान बड़े की तरह सलीब पर खड़ा हुआ कह रहा है कि खुदा ठीक है तेरी मर्जी पूरी हो। वो अपने आप को पीछे कर रहा है और खुदा की मर्जी को आगे कर रहा है। यीशु मसीह से निकले हुए अल्फाज एली एली लमा शबक्तनी 2 जुबानों का मजमुआ है। एली एली इब्रानी जुबान के लफ्ज़ जिसका मतलब है ए मेरे खुदा, ए मेरे खुदा, और लमा शबक्तनी अरामी जुबान जिसका मतलब है तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसलिए इस कलमे को आलमगीरी हैसियत हासिल है। ज़बूर 22 में जो लिखा है कि वो नबूवत पूरी हुई। ज़बूर 22 में लिखा है कि ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। बाज़ यहूदी ये समझते थे कि ये ज़बूर 22 की तलावत कर रहा है,
کیونکہ یہودی جب مشکل میں ہوتے تھے نا تو وہ کہتے تھے کہ ہم اس زبور کو پڑھتے تھے موسٹلی, اور وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ جیسس کرائسٹ جو ہے وہ صلیب پر ہے دکھ کی حالت میں, پریشانی کی حالت میں, تو اس حالت میں وہ کہہ رہے تھے کہ آئی خداوند کہ وہ خدا سے التجا کر رہا ہے, وہ کہہ رہے کہ شاید خدا کو پکار رہا ہے کہ مجھے بچا, مجھے صلیب سے اتار لے. ایلی ایلی پکارنے والے بعض یہودی یہ سوچتے تھے کہ یہ ایلیا کو پکارتا ہے, اور بعض یہ سوچتے تھے کہ یہ سورج دیوتا ایلیہوس کو پکارتا ہے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب ہم مشکل میں ہوتے ہیں, جب ہم صلیب پر ہوں, ہم سوچیں اگر کہ ایسا کبھی ہمارے پہ ٹائم آ جائے تو ہم خدا کے علاوہ اور سب کو پکاریں گے, خداوند کو بھی پکاریں گے, ہر کسی کو کہیں گے بس یہ مشکل ٹائم ہم سے گزر جائے. تو جو یہودی تھے وہ یہ سمجھ لیتے کہ یہ مشکل ٹائم ہے نا, ایلیا کو پکار رہا ہے, کسی دیوتا کو پکار رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ خدا کی زبور کی تلاوت کر رہا ہے کہ ہمیں یہ بچا لیں. اس کو بیابانوں میں چھوڑا گیا تاکہ ہم قبول کیے جائیں, تاکہ ہم فردوس میں جا سکیں. اس کو رد کیا گیا تاکہ ہم قبول کیے جائیں. اس کو جدا کیا گیا تاکہ ہمارا ملاپ جو ہے وہ باپ کے ساتھ ہو. وہ چھوڑا ہی گیا تھا. بعض جو رائٹرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کو چھوڑ دیا گیا تھا, جس طرح اس کو چھوڑ دیا گیا تھا, لیکن خدا عادل بھی ہے, خدا انصاف کرنے والا, اور اس نے انصاف کا تقاضا پورا کیا. اس نے اپنے انصاف کے بحاف پہ جو تھا نا صرف اپنے بیٹے سے منہ پھیرا تھا گناہوں کے سبب سے, تاکہ میرا بیٹا اس آزمائش پہ, اس تکلیف پر پورا اتر سکے جو میں نے اس کی زندگی میں لکھی ہے. یہ سب کچھ پری پلان تھا, یہ سب کچھ پہلے سے مقرر تھا کہ خدا پر کون سی مشکلات آنی ہے, کیا کیا کچھ ہونا ہے. خدا گناہ سے نفرت کرتا ہے اور گناہ گار سے. عزیزوں, آج اس بات کو اپنی زندگی میں لے کر جائیں کہ خدا گناہ سے نفرت کرتا ہے, گناہ گاروں سے نہیں. کوئی نشے میں ہو, کوئی برا ہو, کوئی لڑائی جھگڑے والا ہو تو ہم اس سے نفرت کرتے ہیں. خدا نفرت نہیں کرتا. خدا کی کیسی عجیب محبت ہے کہ خدا ان سے نفرت نہیں کرتا, خدا صرف گناہ سے نفرت کرتا ہے. تو میرے عزیزوں, میں آپ سب کو یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمیں ان سب سے محبت کرنی ہے جو ایسی حالت میں, کیونکہ ہم نے ان کو بچانا ہے اور ہم نے ان کو نکالنا ہے. آج اپنی زندگی کو خدا کو دیں مکمل طور پہ, کہ خدا میں اپنی زندگی تجھے دیتی ہوں, مکمل طور پہ اپنی زندگیوں کا اختیار خدا کو دے, اور اس بنیاد کو ہمیشہ یاد رکھے جو ہمارے مسیحیوں کی بنیاد ہے کہ وہ ایک کامل کفارہ تھا. ٹھیک ہے, کامل کفارہ تھا. خدا کی نجات نور کو ظاہر کرتی ہے. جب طریقی میں تھا تو وہ سارے گناہوں کا بوجھ تھا, جس کی وجہ سے خدا طریقی میں آیا گناہوں کے سبب سے. تو کہیں ہم بھی اپنے گناہوں کے سبب سے, اپنی غلطی خطاؤں کے سبب سے, اپنی نافرمانیوں کے سبب سے ہم اس طریقے میں نہ جائیں. کیونکہ جب کلمات بولے جاتے ہیں تو اس کا کچھ خاص مقصد ہوتا ہے. اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہم بول رہے ہیں یا کوئی آنے والا پریچ کر رہا ہے تو ہم کہیں کہ بس اب ٹائم ختم ہو. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کوئی ایسا لفظ آپ کے دلوں پر ٹچ کر دے کہ آپ کی پوری لائف چینج ہو. اور خدا ایسا اس نے ہمیں بائبل مقدس ایسی دی ہے کہ ایک لفظ ہماری زندگی میں پڑ جائے نا تو ہم کہتے ہیں کہ خدا کے علاوہ کوئی نہیں, اور ایسے اس کے بھید ہے. اور اگر یہ پوری بائبل ہماری زندگیوں میں پوری ہونا شروع ہو جائے نا تو ہم جیسا کوئی نہ ہو. میں چاہوں گی کہ ہم زوردار تالیاں خدا کے جلال کے لیے بجائے کہ اس نے یہ زندہ کلام ہمارے لیے ہم سب کے لیے اس کی دنیا میں رکھا. اور میں چاہوں گی کہ ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں, سب اپنی آنکھوں کو بند کریں, اور ایک چھوٹی سی دعا ہم کریں گے. اے خداوند, اے خداوند, میں تیری بیٹی ہے, تیرا بیٹا ہوں. خداوند, میں ان سب کے بحاف پر خداوند سے التجا کرتی, سب اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائیں, سب اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائیں اور اس بات کا اقرار کریں کہ یسوع ہی خدا ہے, یسوع ہی بادشاہ ہے, اس نے ہی مکمل کفارہ ہمارا دیا ہے. سب اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں اور کہیں کہ اے باپ, میں تیری بیٹی ہوں, اے باپ دیکھ مجھ پہ خاص فضل کر کہ میں آج کے بعد کوئی ایسا گناہ نہ کروں کہ جس کا تو نے اپنے بیٹے سے اپنے منہ کو پھیرا. خداوند تو ہمارے منہ سے بھی خداوند اپنے منہ کو پھیرے. خدا عدالت کے وقت خداوند ہم جب تولے جائیں تو خداوند ہم کم نہ نکلے, خداوند ہم نیب گرم نہ ہو, خداوند ہمیں گرم بنا. خداوند یہوہ یہ دیکھ تمہیں اپنے منہ سے نکال نہ پھینکے. خداوند ہم اپنی زندگیوں کو مکمل طور پہ تیرے تابع کرتے ہیں, اپنی سوچوں کو, اپنے خیالات کو ہم تیرے تابع کرتے ہیں. خداوند اپنی زندگیوں کی کمانے ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. خداوند یہوہ یہی تیرا خاص
नमाज फजल मैं इन सब के लिए मांगती हूँ जो आज कलाम बोला गया है खुदावंद ये हुआ यही कहते खुदावंद फजल दे कि हम कभी भी तुझसे जुदाई के